सिहाबा इंसाइक्लोपीडिया के सामाईन अस्सलामु अलैकुम। सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़िक्र खैर का पहला हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप मेरे चैनल सिहाबा इंसाइक्लोपीडिया को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपनी कीमती आरा से आगाह कीजिए। हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शुमार अशरा मुबशरा में होता है। आप इस्लाम के अज़ीम जर्नैल और हुज़ूर जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े महबूब सहाबी हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकम्मल नाम आमिर बिन अब्दुल्ला बिन जर्राह बिन हिलाल बिन वहीब बिन ज़नब्ता बिन हारिस बिन फ़हर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना फ़हरी हैं। आप सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह का सिलसिला नसब पाँचवीं पुश्त में हुजूर जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। वालदा मोहतरमा भी इसी फ़हरी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। आप असहाब सीर की तहक़ीक़ के मुताबिक भी मुसलमान हुईं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुनियत अबू उबैदा है। वालिद का नाम अगरचा अब्दुल्ला है मगर दादा जर्राह की निस्बत से मशहूर हुए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा माजिदा हज़रत उम्मे उबैदा अमीमा बिनते गनम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी इस्लाम ले आई थीं, जिनका पूरा नाम अमीमा बिनते गनम बिन जाबिर बिन अब्दुल आमिर बिन उमैर हैं। हुजूर जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपका सिलसिला नस्ब हारिस बिन फ़हर पर जाकर मिल जाता है। हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दराज़कत दुबले पतले इंतहाई नूरानी चेहरे वाले थे। सर के बालों और दाढ़ी मुबारक में आप मेहंदी लगाया करते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत हर एतबार से मुतासिर कुन थी। इंतहाई ज़हीन, बेहद मुनकसिरुल मिजाज, मिलनसार, आबिद और जाहिद होने में आप अपनी मिसाल आप थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तदाबीर मैदान जंग का हमेशा नक्शा बदल दिया करती थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क़यादत में मुसलमानों ने इस वक़्त की सबसे बड़ी ताकत रोम से टक्कर ली और कामयाबी हासिल की। हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह का शुमार इन सहाबा इकराम अलैहिमुर रिज़वान में होता है जिन्होंने इब्तदा में इस्लाम कबूल कर लिया था। जिस वक़्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हुए, इस वक़्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन सहाबा इकराम अलैहिमुर रिज़वान में शुमार किया जाता है जिन्होंने अमीरुल मोमिनीन ताजदार सदाकत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दस्ते अक़दस पर इस्लाम कबूल किया। मक्का मुकरमा में जिस वक़्त मुसलमानों पर हद से ज़्यादा जुल्म व सितम ढाए जाने लगे तो मुसलमानों ने मक्का मुअज़्ज़मा से हिजरत की। कुल 3 हिजरतें हैं, 2 मक्का से हबशा की तरफ और एक मक्का से मदीना मुनव्वरा की तरफ। हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो खुश नसीब सहाबी हैं जिन्हें दोनों हिजरतों की सआदत हासिल हुई। मक्का मुकरमा से हबशा की तरफ दूसरी हिजरत में भी आप शरीक हुए और फिर मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की सआदत हासिल की। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो खुश नसीब सहाबी हैं जिन्हें ग़ज़वा बद्र के साथ साथ सरकारे दो आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत में तमाम ग़ज़वात में शिरकत की सआदत हासिल हुई। सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बैत रिज़वान में शिरकत की सआदत भी हासिल हुई। बेशक तमाम असहाबे इकराम अलैहिमुर रिज़वान को रज़ाए इलाही का मुजदा सुनाया गया है। इरशाद खुदाबंदी है सूरह फतह आयत नंबर 18, बेशक अल्लाह राज़ी हुआ ईमान वालों से जब वो इस पेड़ के नीचे तुम्हारी बैत करते थे तो अल्लाह ने जाना इनके दिलों में
ہے ان پر اطمینان اور انہیں جلد آنے والی فتح کا انعام دیا جائے گا۔ صدر فاضل سیدنا محمد نعیم الدین مراد آبادی اس آیت کے تحت تفسیر الخزائن العرفان میں یہ بیان فرماتے ہیں، حدیبیہ میں چونکہ ان بیعت کرنے والوں کو رضائے الہی کی بشارت دی گئی تھی، اس لیے اس کو بیعت رضوان کہتے ہیں۔ حضرت سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ وہ بلند بخت صحابی ہیں جنہیں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے امین الامت کا لقب عطا ہوا۔ چنانچہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر امت میں ایک امین ہوتا ہے، اس امت کے امین ابو عبیدہ بن جراح ہیں۔ حضرت سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اہل نجران بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پاس ایک ایسا آدمی بھیج دیجئے جو امین ہو، یعنی امانت دار ہو۔ ارشاد فرمایا، ہاں، میں تمہارے پاس ایک ایسا امین بھیجوں گا جو ویسا ہی امین ہے جیسا اس کو ہونا چاہیے۔ تو لوگوں نے دیکھا کہ حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا۔ سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے ام المومنین امی عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا، حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب کون تھا؟ ارشاد فرمایا، ابو بکر، پھر آپ نے فرمایا عمر، اس کے بعد ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ میں سے پوچھا کہ پھر کون؟ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی جواب نہ دیا اور آپ خاموش رہیں۔ امام ترمذی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ حدیث یہ حسن ہے۔ حضرت سیدنا مبارک بن فضالہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حسن اخلاق کے پیکر حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو عبیدہ بن جراح ایسے شخص ہیں جن کے اخلاق کے بارے میں کوئی کلام نہیں۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، قریش کے چار اشخاص کا چہرہ سب سے زیادہ روشن اور پیارا ہے، ان کے اخلاق سب سے اعلیٰ ہیں اور شرم و حیا میں ان سے بڑھ کر کوئی نہیں۔ اگر وہ تم سے بات کریں تو جھوٹ نہ بولیں، اور اگر تم ان سے بات کریں تو وہ بھی تم سے جھوٹ نہ بولیں۔ تاجدار صداقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پہلی شخصیت، حضرت سیدنا عمر فاروق واردہ عنہ دوسری شخصیت، تاجدار سخاوت سیدنا عثمان غنی تیسری شخصیت، اور چوتھے حضرت سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں۔ سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے وصال کے بعد خلافت کے معاملے میں بھی تاجدار صداقت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں سے ارشاد فرمایا، یہ دو افراد میرے لیے پسندیدہ ہیں، یعنی سیدنا فاروق اعظم اور سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ، ان دونوں میں سے جس کی چاہو بیعت کر لو۔ تاجدار صداقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ سے ارشاد فرمایا، اے ابو عبیدہ، کیا میں آپ کی بیعت نہ کر لوں؟ کیونکہ میں نے حضور جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، آپ اس امت کے امین ہیں۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، میں ایسے شخص یعنی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے آگے کیسے نماز پڑھ سکتا ہوں؟
جنہیں حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارا امام بنایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے تک آپ ہی ہمارے امام رہے۔ سیدنا ابو صالح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھے انسان ہیں۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت میں سب سے زیادہ شفیق اور مہربان ابو بکر، دینی معاملات میں سب سے زیادہ سخت عمر، حیا کے معاملہ میں سب سے زیادہ سچے عثمان، کتاب اللہ کے معاملے میں سب سے بڑے قاری ابی ابن کعب، علم و فرائض کو سب سے زیادہ جاننے والے زید بن ثابت، اور حلال و حرام کے سب سے بڑے عالم معاذ بن جبل۔ اور سن لو، ہر امت میں ایک امین ہوتا ہے، اور اس امت کے امین ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ سیدنا ابی ملیکہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ام المومنین امی عائشۃ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا، اگر حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کو خود خلیفہ بناتے تو آپ کس سے بناتے؟ فرمایا، میرے والد گرامی یعنی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ پھر پوچھا، ان کے بعد؟ فرمایا، عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ پوچھا گیا، ان کے بعد کسے بناتے؟ فرمایا، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر جنتی ہیں، عمر جنتی ہیں، عثمان جنتی ہیں، علی جنتی ہیں، طلحہ، زبیر، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن ابی وقاص، سعید بن زید اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سب جنتی ہیں۔ سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کے ذکر خیر کا پہلا حصہ انتہائی اختصار کے ساتھ مکمل ہوا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی، میں اللہ کے حضور معافی کا طلبگار ہوں۔ آپ میرے چینل صحابہ انسائیکلوپیڈیا کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔